السلام علیکم ناظرین، آج اقبال کے ایک شعر سے آغاز کروں گی، بلکہ آج بھی اقبال ہی کے شعر سے آغاز کروں گی کہ جلال پادشاہی ہو کہ جمہوری تماشا ہو، جلال پادشاہی ہو کہ جمہوری تماشا ہو، جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی. نہ صرف ڈنمارک کے ہمارے ناظرین کے لیے، کیونکہ ٹی وی لنک جو ہے اب ویب ٹی وی بن چکا ہے، دنیا بھر سے جو ہمارے ناظرین ہیں، ہمارے لٹریری سرکل میں جو موجود ہیں، ہمارے ساتھ کولیبوریٹ کرنے والے جو ٹیلی ویژنس وغیرہ ہیں، ان کے ساتھ ان سب ناظرین کے لیے یہ ایک بہت خوش آئند بات ہے کہ میں جو ہمیشہ بحثیت ایک شاعر کہا کرتی تھی کہ ان کا جو کام ہے وہ اہل سیاست جانے، میرا پیغام محبت ہے جہاں تک پہنچے. لیکن آج میں اپنے جس مہمان کو آپ کے ساتھ متعارف کروانے لائی ہوں، متعارف تو نہیں، خیر آپ کے ساتھ گفتگو میں شریک کرنے کے لیے لائی ہوں، وہ پاکستان سے ہمارے پاس یہاں پہ تشریف لائے ہیں. اور سیاست کی دنیا میں اگر میں یہ کہوں کہ اس ہستی کے آنے سے ایک انقلاب سا پیدا ہوتا نظر آ رہا ہے، تبدیلی جس کو کہتے ہیں وہ دکھائی دے رہی ہے، نہ صرف جغرافیائی سطح پر بلکہ ذہنی سطح پر اور جذباتی انداز میں، جس طرح سے اقوام کو ٹرین کرنا چاہیے، ان کی تربیت کرنا چاہیے، وہ روشنی کی ایک اولین کرن نظر آ رہی ہے. تو پھر علامہ اقبال کا شعر ہی پیش کروں گی، اور بلا تاہیر آپ کے درمیان میں سے ہٹتی ہوں. علامہ اقبال نے فرمایا تھا، وہی جوان ہے قبیلے کی آنکھ کا تارا، وہی جوان ہے قبیلے کی آنکھ کا تارا، شباب جس کا ہو بے داغ ضرب ہو کاری. تو بلا تمہید ہم ملتے ہیں جناب صوبائی وزیر تعلیم ہائر ایجوکیشن محترم جناب رضا علی گیلانی. اور ان کے تعارف میں بس یہی کہنا کافی ہے کہ جیسے ہم شاعر لوگ یہ کہتے ہیں، کسی بھی شاعر کی مدح اگر کرنی ہو یا اس کو بلند معیار کا قرار دینا ہو تو ہم یہ کہتے ہیں کہ اس کے خون میں شعریت ہے، وہ شاعر ابن شاعر ہے. تو جناب رضا علی گیلانی جو ہیں ان کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ان کے اندر جو ہے سیاست ان کی رگوں میں ہے، کیونکہ ان کے والد جناب سید افضال شاہ گیلانی جو ہیں وہ بھی اپنے علاقے کے کرتا دھرتا لوگوں میں شمار ہوتے تھے، اور ایسے لوگوں پہ جن پہ قدرت جو ہے وہ نہ صرف طاقت، قوت، ہیبت، دولت سب کچھ دے دیتی ہے، اس کے باوجود ایسے گھرانوں سے ایسا چشم و چراغ نکلنا جس کو نہ صرف دنیا کے سیاسی حالات کا بھی اندازہ ہو بلکہ وہ پاکستان کو پچھلی صفوں سے اٹھا کر اگلی صف میں بٹھا دینے پر قادر ہو، تو اس بات کی میرے دل میں انتہائی قدر ہے اس کی، اور میں اس سے بے حد متاثر ہوں. تو آئیے ملتے ہیں جناب گیلانی صاحب سے. پہلے تو میں آپ کو ٹی وی لنک پہ ڈنمارک کے میزبانوں کی شکر گزار ہوں. جناب ہمارے آصف بھائی یہاں تشریف رکھتے ہیں، راجہ فرحاد ہیں، لبنا الہی تشریف رکھتی ہیں، ان سب کی بھی میں ممنون ہوں کہ انہوں نے آج کا اتنی تیز رفتار زندگی سے تیز رفتار دن میں وقت نکالا اور آپ یہاں تشریف لائے. سب سے پہلے تو آپ کا بہت بہت شکریہ. جی تو اب میں چھوٹے چھوٹے سوال ہیں جس کا میں چاہتی ہوں کہ آپ کل کی طرح جواب دیجیے کہ لوگوں کو ایجوکیٹ ہوں. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ آپ نے اتنی جوانی میں سیاست کی دنیا میں قدم رکھا 25 برس کی عمر میں، تو آپ کو اس وقت کیسا لگا کہ کیا آپ کی جو عمر ہے اور یہ جو شعور ہے اور ذمہ داری ہے آپ نے کیسے اس کو اٹھائی اور اتنی کامیابی سے اٹھائی؟ دیکھیں جی، یہ انسان کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ چیزوں کو کس طرح دنیا میں لے کے چلنا چاہتے ہیں. اگر تو روٹین کے معاملات کو روٹین کی طرح چلنا ہے تو وہ تو ہر دنیا میں ہر کوئی کرتا ہے، بٹ اف یو ریئلی وانٹ ٹو میک اے ڈفرنس اینڈ یو وانٹ ٹو میک اے چینج اینڈ برنگ اے چینج رادر آئی وڈ سے، تو پھر یو ہیو ٹو گو اے اسٹیپ اہیڈ آف ادرس. اور کوئی بھی کام اگر دیا جائے تو وہ انسان اپنی مرضی سے تو لے نہیں سکتا، یہ رب کائنات کا فیصلہ ہوتا ہے انسان کو کوئی ذمہ داری دینا، اور اگر اس نے اگر کوئی فیصلہ کیا ہوتا تو وہ غلط نہیں ہوتا. اس میں صرف یہ ہے کہ آپ کتنی لگن سے اس جگہ کو، آپ اس کو، اس پوزیشن کو یوٹیلائز کرتے ہیں. یہ کہنا کہ جی میں نے کچھ کیا، میں نے کچھ بھی نہیں کیا جی، بس صرف یہ ہے کہ اپنے ملک سے محبت کرتا ہوں اور میں محبت کا پیغام دیتا ہوں اور کہتا ہوں کہ میرے ملک سے ہمارے سارے پاکستانی ہیں، باہر پوری دنیا میں جہاں جہاں موجود ہیں وہ محبت کریں، صرف اس لیے نہیں کہ وہ پاکستان کا ملک ہے بلکہ اس لیے بھی کہ پاکستان بڑے ٹرموائل سے نکل کے اب انشاءاللہ تعالی ایک ورج آف ٹیک آف پہ ہے کہ اب وہ انشاءاللہ تعالی وہ ان ممالک میں جانے لگا ہے جو کہ موسٹ ڈیولپڈ کنٹریز میں جن کا شمار تھا. ہاں انشاءاللہ. دوسری یہ بھی بات میں نے دیکھی کہ آپ کا یہ جو مسلسل سفر تھا انتہائی جوانی سے اور مختلف ممالک آپ نے بلکہ ایک طرح سے دنیا دیکھی، یورپین زندگی بھی دیکھی، ترکی بھی دیکھی، ایشیائی ممالک بھی دیکھے، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جو مسلسل تعلیم کے ساتھ ساتھ سفر ہے اس نے بھی آپ کی جو ذہنی رجحان ہے اس کو مکمل طور پہ بدلا
जी बिल्कुल, ये एक बहुत मैटर करती है चीज़। अगर लोग चल रहे हैं जैसे उनका सिस्टम चल रहा है, जिस तरह वो सीरियसली चीज़ों को लेते हैं, इन चीज़ों से इंसान का एक्सपोजर जो है वो बड़ा वास्ट होता है और एक उसका विजन जो है वो ब्रॉड होता है। और डेफिनेटली मैंने बहुत बहुत सा कुछ यूरोपियन कंट्रीज, अमेरिका से और जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया से, मैंने इन सब जगहों से मैंने देखा और मैंने वहाँ से सीखा। और मैं समझता हूँ कि सिर्फ और सिर्फ मेरे मुल्क में अगर कहीं कमी रह गई है और अगर कोई रहती है तो वो सिर्फ डिटर्मिनेशन पे है और हार्ड वर्किंग पे है। बाकी सब क्वालिटीज़ अगर मैं बात करूँ तो मैं गलत नहीं कहूँगा कि हमारा पाकिस्तान जो है और पाकिस्तानी जो है वो नंबर वन है इन द वर्ल्ड, नो डाउट अबाउट इट। अगर ये पाकिस्तानी कहीं इस्तेमाल करता है अपना जहन तो इसको कंसिडर किया जाता है, जो कि आपके वेबसाइट्स पर भी हैं, आपका यूट्यूब पर भी देख लें, they considered us number 4 in the world, but as being the most intelligent people in the world, mein se hum number 4 pe aate hain ki pakistani jo hai wo 4 number pe hai, jo aur main nahi samajhta ki wo hume 4 pe sahi number de rahe hain, main samajhta hu we are number 1 in the world, kyunki hamare se zyada intelligent puri duniya mein koi nahi hai. aur wo main kaise kehta hu, aur wo main aapko bata deta hu ki agar aap usi tarah hi surfing kare aur thoda sa aur aage chale jaye isi websites mein to aapko nazar aayega ki agar हर मुल्क की इंटेलिजेंस एजेंसी जो है वो उनकी निचोड़ होता है उस इंटेलिजेंस का, जो बहुत मोस्टली इंटेलिजेंट पीपल होते हैं वो एजेंसीज में सिलेक्टेड सिलेक्ट होते हैं। और इस तरह ही हर मुल्क की अपनी एक इंटेलिजेंस एजेंसी है, जिस तरह रॉ है, जिस तरह आपकी ISI है, जिस तरह आपकी FBI है, और जिस तरह आपकी मुसाद है, एंड ऑल दोज इंटेलिजेंस एजेंसी की बात कर रहा हूँ। तो आप ये भी देखें कि उनका कंपेरिजन किया गया, और कंपेरिजन में अगर कंपेरिजन किया गया तो फिर उसमें अगर किसी को पोजिशन दी गई दुनिया की बेस्ट बेहतरीन ये एजेंसीज का, इंटेलिजेंस एजेंसी का, तो उन्होंने हमें ISI को दुनिया की नंबर 1 इंटेलिजेंट एजेंसी डिक्लेयर किया। सो इसका मतलब हुआ कि जो नंबर 4 की बात की वो ऑटोमेटिकली नंबर 1 पे आ जाती है, क्योंकि अगर हम इंटेलिजेंट हैं तो ही ISI इंटेलिजेंट है, और अगर ISI इंटेलिजेंट नंबर 1 है तो पाकिस्तानी जो है वो नंबर 1 इंटेलिजेंट पीपल है। सो मेरा जरा तरीकाकार सोच का मुख्तलिफ है, तो मैं ये कहूंगा कि ये डिस्क्रिमिनेशन जो ये करते हैं इससे साफ जाहिर होता है कि पाकिस्तानी जो है नंबर 1 है, और पाकिस्तान इंशाल्लाह ताला नंबर 1 है और प्रूफ भी होगा इंशाल्लाह बहुत सियासी दोनों चीजें, लेकिन ऐसा होना भी चाहिए। देखिए यहाँ पे और भी बहुत सारे लोग आते हैं, और बहसियत ओवरसीज पाकिस्तानी हम लोगों को जब कोई भी पाकिस्तान से आता है, हाँ वो तालीमी डिपार्टमेंट से आए या कहीं से, तो हम लोग हमारा ये एक तरह से फख्र होता है और हमारा जी चाहता है कि उसको इतना इल्म हो, ना सिर्फ दुनिया का भी बल्कि वो जिस मुल्क में आ रहा है उसको इतना इल्म हो कि हम लोग सर तान के ये बता सके कि हमारे ये सियासतदान हैं, हमारे ये मुअल्लिम हैं। या इस चीज में आपका मैंने देखा माशाल्लाह जो विजन भी है, जो फैक्ट्स एंड फिगर्स के साथ, दलाइल के साथ, बल्कि दलील से जो आप बात करते हैं, इसकी बुनियाद क्या है? क्या इसकी बुनियाद आपकी हाई एजुकेशन या ये एक्सपोजर है, या ये जो डिफरेंट आपका अंदाजे फिक्र है ये क्यों है? कंपैरिजन करना पड़ता है और उसके अंदर स्ट्रगल भी करनी पड़ती है। अगर मैं अपने मुल्क को कहता हूँ कि वो नंबर 1 है तो मुझे देखना पड़ेगा कि इसमें क्या चीज़ें हैं जो इसको नंबर 1 नहीं लेके आ पा रही, और जो नंबर 1 जिन ममालिक अपने आप को जो समझते हैं उनके अंदर मैं देखना चाहता हूँ, देखता रहता हूँ कि वो क्या वजूहात हैं कि वो इस तरह तरक्की की तरफ जा रहे हैं। सो अगर मैं एक बात दलाइल के साथ नहीं करूँगा तो आई वुड नॉट बी इन अ पोजिशन टू कन्विंस। एक नॉर्मल पर्सन जो है वो दलाइल देखता है, जैसे कि आप देखें हमेशा उस मौलवी की बात के अंदर भी वजन होगा जो कुरान के वसात से, कुरान के अंदर से चीज़ को ला के उसके साथ वो आपको एक्सप्लेन करे तो वो उसमें असर रहता है। मैं यही कहूँगा कि अगर आप देखें तो यही बात है कि हमारे मुल्क में आज भी अगर हम जिस भी प्रोफेशन में आगे निकलना चाहते हैं, कोशिश करते हैं तो होता है, नहीं करते तो वी स्टैंड एट द बैक। दिस इज व्हाई आई ऑलवेज से कि पाकिस्तानी एक्सक्यूज मी नीड्स टू वर्क वेरी हार्ड, एंड वी नीड टू वर्क वेरी हार्ड, एंड फॉर दैट रीजन अब वो वक्त आ चुका है कि पाकिस्तान इज एट द वर्ज ऑफ टेक ऑफ इंशाल्लाह ताला। और वो इस तरह भी है कि आज जो भी डेवलपमेंट के काम हो रहे हैं हमारे पास, जो प्रोजेक्ट्स हमारे पास मुल्क में शुरू हो चुके हैं, उनका एंड जो है वो उस लेवल पे लेके चला जाएगा पाकिस्तान को कि जहाँ पे फर्स्ट 10 डेवलप्ड कंट्रीज में हमारे मुल्क का नाम आना शुरू है। इंशाल्लाह ये बहुत रोशन ख्वाब है और हम चाहते हैं कि इसकी तावीर भी रोशन हो, क्योंकि हमारा कुरान का जो पहला लफ्ज है वो ही है ही इकरा, है ना। तो हमारे मुल्क में जो तालीमी सूरत हाल है वो बहुत पसमानगी की तरफ है, लेकिन आपने जो
اساتذہ کے حوالے سے اور جو لوگوں کو باشعور کرنے کے حوالے سے اقدامات اٹھائے ہیں. میں یہ چاہتی ہوں کہ اس کو تھوڑا سا فیکٹس اینڈ فگرز کے ساتھ آپ بات چیت کیجیے تاکہ لوگوں کو پتہ چلے, کیونکہ لوگ جو ہیں وہ شارٹ کٹس مارتے ہیں اور بہت ساری چیزوں پہ لاعلمی کی وجہ سے کچھ ایسی باتیں ہوتی ہیں جن کا ایک محب وطن پاکستانی کو تکلیف ہوتی ہے. تو تعلیمی صورتحال میں جو پاکستان میں ہے اور بہت پسماندگی ہے, خواندگی کی شرح کم ہے, اس کو اپ لفٹ کرنے کے لیے, اس کو بہتر کرنے کے لیے جو آپ کی کاوشیں ہیں اس پہ اگر مختصراً آپ ہمیں کچھ بتائیے. باس سبجیکٹ, آج سے پہلے تک آپ کو اندازہ ہوگا کہ اس سبجیکٹ کو اس طرح مائنیوٹلی واش. تو میں یہ بتا رہا تھا کہ آپ کے ہوا ہمارے ہاں یہی چیزیں ہیں جس کے وجہ سے ہمیں اندازہ ہو سکتا ہے, اور یہی وجہ میں میسج سب کو دوں گا کہ دیکھیں جب تک آپ عام شہری یعنی کہ اس سطح پہ نہیں جو پہنچو گے جس سطح پہ آپ نہیں جا سکتے اور نہیں جانے دیتے لوگ آپ کو, تب تک آپ کو اپنے پاکستان کی پرابلمس کا اندازہ نہیں ہو سکے گا. اور مجھے یقین مانیں, مجھے کئی بڑے بڑے پرابلم یا پروجیکٹس کا حل مجھے گراس روٹ لیول سے ملا ہے, اور مجھے ان لوگوں نے بتایا ہے جو فیس کر رہے ہوتے ہیں, جو سفر کر رہے ہوتے ہیں, اس پرابلم سے گزر رہے ہوتے ہیں. سو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر کسی بھی, اور آپ کے یہ اس ان ممالک سے میں نے یہ باتیں بھی سنی ہیں کہ یہ بھی یہ کرتے ہیں کہ ان کی جو اپوزیشن ہے وہ ایک ٹیم بناتی ہے, اور وہ ٹیم بناتی کیا ہے کہ وہ جو بھی پالیسی لے کے آنا چاہتی ہے پہلے ان سے متعلقہ لوگوں کو جو گراس روٹ لیول کے ہیں, جو ادھر سے گزر اس پرابلم سے سفر کر رہے ہوتے ہیں یا گزر رہے ہوتے ہیں, ان کو اکٹھا کرتے ہیں, ان کی ٹیم بناتے ہیں اور ان کو کہتے ہیں کہ یہ پرابلم کا مجھے ہمیں آپ سولوشن بتائیں, دین دے کم اپ ود دا سولوشن اینڈ پھر وہ کراس دا بورڈ اس کی پالیسی بنا کے لے کے آتے ہیں. طریقہ کار بھی یہی ہے کہ اگر آپ اوپر سے پالیسی بنا دیں نیچے اس کا اثر نہ آئے تو کوئی پالیسی کا فائدہ نہیں ہوتا. بہت خوب, بہت رہے ہیں جن میں ایک امید کی جھلک بھی ہے اور ایک مضبوط اور توانا لہجہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں. ان کے پاس بھی وقت کم ہے اور میں بھی اس کو اگرچہ جی تو نہیں چاہ رہا, دل تو یہی چاہتا ہے کہ پاکستان کی جو تدریسی نظام ہے اس کے بارے میں باتیں کی جائیں. میں اس کو وائنڈ اپ کرتے ہوئے بس یہ کہنا چاہوں گی کہ آپ نے اس گفتگو میں دیکھا کہ یہ حب الوطنی کی لہریں نہیں ہیں, حب الوطنی کے جھونکے نہیں ہیں, بلکہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ ایک وفور ہے اپنے وطن سے محبت کا. اے وطن میں ہوں تیری شمع کے پروانوں میں, جوش سینے میں ہے اور جوش ہے ایمانوں میں. تو ایمان اور جوش اور جذبہ اور حب الوطنی یہ کوئی الگ الگ چیز نہیں ہے. ہمارے کچھ فلسطینی دوست ہیں, ایک دفعہ ہم لوگ بیٹھے اور میں خفا ہو رہی تھی کسی بات پہ کہ لوگ کیوں اس طرح کے آرٹیکل لکھ دیتے ہیں فیس بک پہ, اور کبھی ایک کو لان تان کر رہے ہیں اور گھٹیا آواز زبان میں کبھی کسی دوسرے سیاستدان کو کر رہے ہیں. تو مجھے اس نے لمحہ, اس کا نام ہے, مجھے اس نے کہا کہ میری بہن کاش تمہارے پاکستانیوں کو پتہ چلے جائے کہ بے زمینی اور بے وطنی کا دکھ کیا ہوتا ہے. تو میرا یہ 14 اگست کے سلسلے میں جو ہم یورپ بھر میں پروگرام کر رہے ہیں اس کی میں سمجھتی ہوں کہ سب سے خوبصورت موقع مجھے یہ ملا ہے کہ جناب گیلانی صاحب یہاں پہ تشریف, یہ پیغام ضرور اپنے دل میں رکھیے, اپنے ذہن میں رکھیے کہ بے زمینی اور بے مکانی کا دکھ ان کو ہی پتا ہوتا ہے جو اس سے گزر رہے ہوتے ہیں. اتنا بڑا ہمارے اوپر اللہ تعالیٰ کا احسان ہے, اتنی بڑی سرزمین ہے. ہم شان سے جس ملک میں جاتے ہیں ہم خود کو بتاتے ہیں کہ اوریجنلی ہم فرام پاکستان ہیں. تو یہ جو اتنا بڑا خوبصورت جملہ ہے یہ ہمارا سرمایہ ہے. تو ایک آخری چیز جو میں ان سے کہنا چاہوں گی کہ یہ سارا جو سلسلہ ہے, یہ جو سارا سسٹم ہے, آپ اس کو چلا رہے ہیں اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کو اپنے کرپشن سے بچایا, مجھے تھوڑا سا لیپ ٹاپ کے حوالے سے بتا دیجئے کہ شفاف طور پہ دینا, اس سارے چیزوں کو کنٹرول کرنا کہ کہاں کہاں پہ لیپ ٹاپس جا رہے ہیں اور لاکھوں کی تعداد میں اگر یہ جا رہے ہیں, اس کے لیے آپ نے کون سی پالیسی استعمال کی؟ اگر یہ ٹوٹلی جو ہے پروجیکٹ جو ہے یہ چیف منسٹر صاحب کے آئیڈیا کا ہے, اور انہوں نے اس کو بہت اچھی طرح امیکیبلی اس کو انہوں نے ڈلیور بھی کیا ہے. میں آپس میں بیٹھا ہوں, مجھے پبلک کے سامنے غلط بیانی نہیں کرنی چاہیے. مجھے کیا پہلے یہ لیپ ٹاپ کا جو سسٹم تھا میں نے جب تک اس کو کلوزلی نہیں دیکھا اور اس کے ثمرات کا اندازہ نہیں لگایا, مجھے نہیں تھا کہ یہ ایک اچھا پروجیکٹ ہے. بٹ جب میں نے منسٹر ایز اے منسٹر چارج سنبھالا اور میں نے ان بچوں کو دیکھا جن کو یہ لیپ ٹاپس ملے اور اس کا انہوں نے فائدہ کتنا اٹھایا اور انہوں نے کس لیول تک اپنی ایجوکیشن کو آگے لے کے جانے کے لیے وہ مددگار ثابت ہوا, تو مجھے یہ یقین ہو گیا کہ یہ لیپ ٹاپ شوڈ ناٹ بی اونلی 116,000 جو ہم اس سال دے رہے ہیں, اٹ شوڈ گو فار ایوری ون, کہ سب کو دیا جائے تاکہ ہمارا بچہ جو ہے ٹیکنالوجی وائز جو ہے وہ ایڈوانس سے ایڈوانس ترین تک ہو جائے. تو یہ ایک تھا, اور اس کے اندر میں آپ کو بتاتا رہوں کوئی بھی چیز ایک دم پرفیکٹ نہیں ہوتی میری بہن, اس کے اندر کئی خامیاں آتی ہیں, شروع سے لے کے خامیاں تھیں. ہم کیا کرتے رہے کہ پہلے دفعہ ڈلیور ہوئی اس میں کئی کئی جہاں جہاں مجھے لوپ ہولز نظر آئے
ہم نے اس کو چینج کیا, اس کے اندر ایک اچھی پالیسی لائے, پھر اس سے اندر ایک اچھی آئی, اور ایونچولی اب ہم نے بالکل ٹرانسپیرنٹ فل پروف پالیسی بنا دی ہے. کیوں؟ کیونکہ ہر سیریل نمبر کو ہم نے اٹیچ کر دیا ہے اس کے باپ کے نام کے آئی ڈی کارڈ کے ساتھ, اور اگر بچے کے پاس آئی ڈی کارڈ ہے تو اس کے بچے کے آئی ڈی کارڈ کے ساتھ. تو آپ اس کے سیریل نمبر کو کلک کریں گے, آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ یہ لیپ ٹاپ جو ہے یہ کس بچے کو کس جگہ پہ ملا ہے, اس کا آئی ڈی کارڈ کی ڈیٹیل, چیک اینڈ بیلنس اور آئی پی اس کا لیا, آپ اور وہ پورا پبلک کر دیا ہم نے, اور اس کا پورے ہم نے گیزٹ اس کا اناؤنس کر دیا. تو اٹ از پبلکلی فار ایوری ون, اینی بڈی کین چیک کہ جی یہ سیریل نمبر کا لیپ ٹاپ جو ہے یہ کس کے پاس گیا اور اسٹوڈنٹ کون تھا. مسلسل گفتگو کرنے سے, بات چیت کرنے سے یہ کتنی بات ہمارے سامنے آئی, کیونکہ اس کے اوپر بہت بحث وغیرہ ہوتی رہی سوشل میڈیا پر بھی اور کالمز کے ذریعے بھی, کہ اس میں کرپشن ہے, بدعنوانی ہے, اپنے چاچوں ماموں کو دیے گئے ہیں, ایسا ہی ہے. تو یہ ایسے ہی ہے جیسے آپ موبائل پہ, آج کل کی دنیا تو کن فیکون کی دنیا ہے, ایک کلک کے ذریعے آپ کو سب کچھ علم ہو رہا ہے. تو یہ بہت خوش آئند بات ہے کہ پاکستان جو ہے وہ ٹیکنالوجی کی جدید راہ پر گامزن ہے, اس کے بغیر ترقی ممکن نہیں. تو ہم ٹی وی لنک کی طرف سے آپ کا بھی شکریہ دیا کہ ہماری آپ کے ساتھ انٹریکشن ہو, گفتگو ہو. اور ایک دفعہ پھر میں جناب آصف بھائی اور راجہ فرحاد کی شکر گزار ہوں کہ وہ ان کو ہمارے پاس لے کر آئے اور یہ خوبصورت گفتگو انہوں نے ممکن بنائی. مجھے ایک موقع دیں کہ میں اپنے ویورز کو ایک اور وہ کوٹیشن آپ سب کے لیے ہے. میں نے یہ کوٹیشن اپنی زندگی میں خود, یہ میری اپنی کوٹیشن ہے تو میں آپ کے لیے بھی کہوں گا کہ یہ چیزیں ہمیشہ آپ نے یاد رکھنی ہیں. ایک بات, کیا مسلمان ہے اور یہ یاد رکھیے گا کہ مسلمان ہے تو اللہ تعالیٰ آپ کو دیکھ رہا ہے, اور دوسری بات کہ آپ پاکستانی ہیں اور پاکستانی, اٹ گوز فار آل مائنورٹیز, جو بھی پاکستانی مائنورٹی ہے اس کے لیے بھی یہ بات ہے کہ پاکستانی ہے تو دنیا آپ کو دیکھ رہی ہے. تو یہ دو چیزیں ہمیشہ آپ نے یاد رکھنی ہے کہ نہ تو آپ شرمندہ اللہ تعالیٰ کے سامنے ہوئیے اور نہ اپنے ملک کو دنیا کے سامنے شرمندہ ہونے دیجیے گا. یہ میرا مشورہ آپ سب کو ہے, اس کو ایز اے اپنے بھائی کی ایک نصیحت سے یاد رکھیے. آپ کا ملک ہے تو آپ ہے, اس کی عزت ہے تو آپ کی عزت ہے. تھینک یو ویری مچ. یہ جو میں پہلے ہی عرض کر رہی تھی کہ یہ جو اپنائیت کا انداز ہے, یہ ہم نے عام طور پہ کج کلاہوں میں نہیں دیکھا. ان کے لیے تو ہٹو بچو قوم کے خادم گزر رہے ہیں تو مرتے ہوئے مر جائیں, راستے بند ہو جاتے ہیں. لیکن یہ جو اتنی خوبصورت اپنائیت ہے, اپنے ہم نشینوں کو اپنا بہن اور بھائی سمجھنا, اور نہ صرف سمجھنا اس کا اقرار بھی کرنا, یہ ایک اجنبیت کی دیواریں گرا دیتا ہے. اور یہ جو بعض اوقات ہمارے اور بڑے بڑے افسران کے درمیان شفاف دیواریں ہوتی ہیں کہ آپ ان کو دیکھ سکتے ہیں, ان کو سنائی نہیں دیکھ سکتے, ان کو چھو نہیں سکتے, وہ ساری چیزیں ختم ہو چکی ہیں. اور ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ اگر ایسے ہی اس طرح کے حب الوطنی کے انجیکشن ٹیکے ہم لگاتے رہے قوم کو, تو ضرور ایک دن ایسی قوم ہوگی جو امیون ہو جائے گی کرپشن سے, بدعنوانی سے. آج کے لیے صدف مرزا کو اجازت دیجیے, آپ کا بہت بہت شکریہ. پاکستان پائندہ باد.